طیبہ سے میرا تعلق ہے عمر 27 سال آپ سامنے دیکھو آواز سنیں آپ کب آئے یہاں 2017 کتنے مہینے کی رننگ کہاں تھا چار مہینے کی اور کہاں پہ کی مظفر آباد کیا کرنے آئے یہاں آنے سے پہلے کچھ کہا گیا تھا آپ سے جی کیا کہا گیا یہ کہا گیا تھا کہ یہاں پہ بچوں کے اوپر ظلم کیا جاتا ہے عورتوں کے ساتھ غلط کیا جاتا ہے مسجدوں میں نماز نہیں پڑھنے دیتے مسلمانوں کو مسلمانوں کے گھر گراتے ہیں زیادتی کرتے ہیں پھر کیا دیکھا آپ نے ایسا پایا نہیں ایسا جی نہیں کسی اٹیک میں چلو میں